ابھی آپ کو بتائیں، شور کورٹ میں محرم الحرام کے سلسلے میں ایک اہم جلاس ہوا تھانہ سٹی میں، جس میں ڈسٹرکٹ پولیس افیسر جنگ چاکر حسین، ڈی سی جنگ حافظ شوکت علی، عمران امن کمیٹی اور مختلف مکاتب فکر علماء نے شرکت کی۔ سول سوسائٹی کے ساتھ ساتھ عمران شہریوں صحافیوں نے بھرپور شرکت کی۔ جلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈی پی او جنگ ڈی سی حکام نے کہا، محرم الحرام مہینہ مقدس کو کربلا کی قربانی ہمارے لیے مشعل راہ ہیں، سکیورٹی کو بہترین بنانے کے عمل پر سختی سے عمل کیا جائے گا،